बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम मिरपुर टीवी की वसादत से आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। हमारे साथ जनाब मिरपुर टीवी के बानी अदीब लियाकत साहब और यासर रियाज साहब मौजूद हैं यहाँ पे। तो नाज़रीन, जैसा कि रमज़ान का महीना शुरू है और माशाल्लाह बरकतों का महीना है, तो ये बड़ा सब्र और तहम्मुल वाला महीना है। इस हवाले से कुछ मालूमात हम आपकी नज़र करना चाह रहे हैं, कुछ सवालात हैं नाज़रीन के हम आपकी नज़र में करना चाह रहे हैं, उनका जवाबात। तो हमारे साथ जनाब इस वक्त अदीब लियाकत साहब मौजूद हैं। तो अस्सलाम वालेकुम हज़ूर, कैसे हैं आप? ठीक हैं? यासर भाई कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? तो नाज़रीन, सबसे पहले मेरा एक सवाल है जो है वो अदीब लियाकत भाई साहब से कि जैसा कि हमारे यहाँ बहुत सारी जगहों पे हम कुछ गलतियां भी करते हैं और कुछ हम तक वो नॉलेज उस तरीके से पहुंचता नहीं है। तो सहरी के हवाले से हम स्टार्ट करते हैं, सहरी से स्टार्ट करते हैं। सहरी का कुरान और सुन्नत के जो है वो अदीब लियाकत साहब से पूछना चाह रहे हैं कि सहर और अफ्तार के हवाले से, कुरान और सुन्नत के हवाले से हम किस तरह जो है वो पूरे उतर सकते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम हज़ूर। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिल्लाहि नस्तफ़ा ख़ुसूसन अला सय्यिदुल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन सदक़ल्लाहुल अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अला। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी सर शकील साजिद साहब और साढ़े मेहमान जनाब भाई यासर रियाज साहब। जैसा कि सर शकील साहब ने अपने अंदाज़ में रमज़ान और कुरान के हवाला से और फिर सैर व अफ्तार के हवाला से चंद गुज़ारिशात, चंद मारूज़ात आपके सामने रखी। कोशिश करूँगा कि जो आयात मुबारक तिलावत की है उसी के हवाला से, उसी के ज़िम्मन में दो चार बातें आपकी खिदमत के अंदर गोश गुज़ार कर सकूँ। ज़रूर ज़रूर इंशाअल्लाह। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रमज़ानुल मुबारक जैसे मुक़द्दस महीने के अंदर इंतहाब फरमाया, इंसानियत की रहबरी और रहनुमाई के लिए जो कुरान नाज़िल फरमाया वो इस मुक़द्दस महीने के अंदर। और ये इतना मुक़द्दस महीना है कि इस महीने के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत अपने अरूज पर होती है, अपने जोबन पर होती है। ये नज़ूल कुरान का महीना है। इस महीने के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानियत की फलाह बका और रहनुमाई के लिए अपना कलाम जो है, अपनी जो किताब मुक़द्दस है वो इस महीने के अंदर नाज़िल फरमाई। बेशक। और इस महीने की फ़ज़ाइल और बरक़ात का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं, सरकश शयातीन इस महीने के अंदर कैद कर दिए जाते हैं, जकड़ दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। बिल्कुल। और जिस तरह के हम देखते हैं कि हर टाइम अपने अंदर बरकतें और अज़मतें रखता है। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह आपने कहा कि सैर और अफ्तार, सैर के टाइम क्योंकि हमें यहूद व नसारा की मुशाबत से मना फरमाया गया। अब यहूदी भी रोज़ा रखते हैं और दीगर मज़हब के अंदर मुख्तलिफ़ रोज़े का जो एहतमाम किया जाता है अपने अंदाज़ के अंदर। बिल्कुल। अब हमें कहा गया कि सहरी खाने वाले पर अल्लाह की खुसूसी रहमत जो है वो नाज़िल होती है कि सहरी से महरूम ना रहा जाए, सहरी की जाए। अब यहूद जो हैं वो सहरी नहीं करते, वो रोज़े वो भी रखते हैं, उनका अपना कोई महीना है, अपने मखसूस दिन है, उनके अंदर वो रोज़े रखते हैं, लेकिन वो सहरी नहीं करते। हमारी मुशाबे उनसे ना हो जाए, हम सहरी करते हैं और सहरी करने वाले पर अल्लाह की खुसूसी रहमतें जो हैं वो मतवज्जो होती हैं। फिर हम रमज़ान के लिए उठ जाते हैं, उसके लिए सैर के लिए एहतमाम करते हैं। तो इन आयाम के अंदर हम अपनी तरतीब बनाएं कि कम से कम हमारी तहज्जुद जो है, हम तहज्जुद के, रमज़ान ख़त्म हो हम तहज्जुद के पाबंद बन चुके हो। उठते तो हैं, वज़ू किया, घर वालों को जगाया वगैरह, वो सहरी का एहतमाम करें। आप वज़ू वगैरह करके कम से कम 2 रकात नमाज तहज्जुद ही पढ़ लें। 4 पढ़ें, 6 पढ़ें, 12 तक पढ़ सकते हैं, लेकिन कम से कम इब्तदा में रूटीन कम से कम 2 तो हमारे क़ज़ाई ना हो।
پھر قرآن کی تلاوت جو ہے وہ ذوق و شوق کے ساتھ زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھ کر قرآن سمجھنے کی کوشش کی جائے، کیونکہ یہ مہینہ نزول قرآن کا مہینہ ہے، اس کے اندر ہم قرآن کو اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں۔ بالکل جو تھوڑا سا پڑھیں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ پھر روزے کے حالت کے اندر ہم روزے کی افادیت اور روزے کے جو تقدس ہے اس کا خاص طور پر خیال تو رکھیں۔ حضور میرا ایک اگلا سوال ہے کہ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کی جزا دوں گا، اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے کئی مقامات پہ فرمایا کہ میں صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہوں، لیکن روزے کے دوران کچھ ایسے دوست احباب ہمارے ہوتے ہیں جو اتنا نہیں جانتے، لیکن وہ اظہار کر رہے ہوتے ہیں، کبھی پیاس کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں، کبھی بھوک کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں، اور کبھی ایسا بھی سننے کو ملا ہے کہ کوئی دوست یہ کہہ رہا ہوتا ہے جی مجھے روزے نے تنگ کیا ہوا ہے، تو ایسا کہنا کیسا ہے؟ تو اس حوالے سے قرآن و حدیث کے حوالے سے اگر آپ تھوڑی سی معاونت کر دیں تو وہ آپ کی مہربانی۔ بڑی خوبصورت بات آپ نے کہی کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الصوم لی وانا اجزی، روزہ میرے لیے ہے اور میں اس کی جزا دوں گا، یا کچھ مختلف مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کی جزا ہوں۔ ہم اس کے اندر غور کریں، ہر نیکی کا اجر و ثواب بتایا، نماز پڑھو گے یہ ملے گا، سبحان اللہ کہو گے یہ پڑھے گا ملے گا، آیت الکرسی پڑھو گے یہ ملے گا، سورہ یاسین پڑھو گے یہ ملے گا۔ روزے پر اللہ نے نہیں بتایا کہ روزہ رکھو گے تو یہ تمہیں عطا کروں گا، فرمایا میں خود مل گیا۔ سبحان اللہ۔ اس پر ایک واقعہ یاد آ گیا مجھے، اگر آپ اجازت دیں تو میں بیان کر دوں۔ تو وہ خلیفہ گزرے محمود غزنوی رحمہ اللہ علیہ، بڑے نیک دل بادشاہ گزرے، اور ان کا ایک خلیفہ تھا اعجاز۔ بادشاہ کو اس کے ساتھ بڑی محبت تھی۔ اب جو اس کے دربار کے اندر وزیر اور مشیر جمع تھے تو وہ اس سے بڑا حسد کرتے تھے کہ ہم قد کاٹ والے لوگ، اور یہ ایک غلام کی کیا حیثیت ہے۔ بالکل۔ تو وہ بادشاہ سے کبھی کبھی اظہار بھی کرتے، اور بادشاہ کہتا میں کسی موقع پر تمہیں جواب دوں گا۔ اب بادشاہ نے ایک دن اپنا دربار سجایا اور کہا، اعلان کر دیا کہ آج یہاں سے جو بندہ جس چیز کے اوپر ہاتھ رکھے گا وہ میں اس کو عطا کر دوں گا۔ اب کسی نے زیورات اٹھائے، کسی نے ہیرے اٹھائے، کسی نے مال و دولت کے اوپر ہاتھ رکھا، بادشاہ نے کہا لے جو۔ اب جو اعجاز تھا اس نے محمود غزنوی کے اوپر ہاتھ رکھ دیا، بادشاہ کے اوپر۔ کہتا کتنا، لوگ کہنے لگے کتنا نالائق ہے، آج تو بادشاہ جو تھا اس موڈ میں تھا، وہ کہہ رہا تھا جو چاہیے وہ لے جو، اور اس نے بادشاہ کے اوپر ہاتھ رکھ لیا۔ تو اس سے جب پوچھا گیا اعجاز سے، اس نے کہا کہ میں نے بادشاہ کے اوپر اس لیے ہاتھ رکھا کہ اگر بادشاہ مجھے مل گیا تو پوری بادشاہت مجھے مل گئی۔ سبحان اللہ۔ تو اگر روزے کے عوض اللہ رب العزت مل گیا تو سمجھو سب کچھ آپ کو مل گیا۔ تو روزے کے بدلے میں اللہ نے فرمایا کہ میں خود اس کی جزا ہوں۔ اور دوسری بات آپ نے کہا کہ صبر، روزہ صبر ہی تو سکھا رہا ہے اصل میں۔ دراصل روزہ ہمیں متقی اور پرہیزگار اور صبر والا، اللہ فرماتے ہیں نا ان اللہ مع الصابرین، بے شک میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں۔ تو اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اگر روزہ رکھ کر ہم کہیں روزہ تنگ کر رہا ہے تو یہ روزہ تنگ کرنے کے لیے تو نہیں آیا، روزہ امت محمدیہ کے درجات اور منصب کو بڑھانے کے لیے آیا۔ بالکل۔ تو اس پر یہ کہنا یاسر بھائی کہ روزہ تنگ کر رہا ہے تو یہ نہ صبری کے مظاہرے کے ساتھ ساتھ نہ فرمانی اور روزے کی ناقدری بھی ہو رہی ہے۔ کبھی بھی نہیں کہنا چاہیے روزہ مجھے تنگ کر رہا ہے، پیاس لگی ہوئی ہے، بھوک لگی ہوئی ہے، بس آپ صبر۔ حضرت میرا آپ سے ایک چھوٹا سا سوال ہے، جب ہم روزہ رکھتے ہیں صبح اس کی نیت، اور جب افطار کرتے ہیں اس کی نیت جن لوگوں کو نہیں آتی ہے اس کے بارے میں کچھ بیان کر دیں۔ جی ماشاءاللہ یاسر بھائی، بڑا خوبصورت آپ نے سوال کیا کہ روزہ رکھنے کی جو نیت ہے وہ بصومی غد نویت ومن شہر رمضان، اور اسی طرح افطار کی جو نیت ہے اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت۔ یہ مسنون دعائیں تو دراصل اعمال کا دار و مدار جو ہے وہ نیتوں پر ہے۔ اصل میں جو نیت ہے وہ دل کے ارادے کا نام ہے۔ اگر جن کو یہ نیت آتی ہے وہ اپنی زبان سے پڑھ لیں
اور جن کو یہ دعائیں مسنون نہیں آ رہی ہیں تو وہ بسم اللہ سے افطار کر لیں، اور باقی اصل میں جو نیت ہے وہ دل کے ارادے کا نام ہے۔ بہت شکریہ یاسر ریاض صاحب، حضرت ادیب لیاقت صاحب، آپ نے بڑی خوبصورتی سے ہمارے سوالات کے جوابات دیے اور ہمارے ناظرین کے علم میں اضافہ کیا۔ تو ناظرین، جیسا کہ ہماری نشست انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہوگی اللہ کے تبارک و تعالیٰ کے مدد سے کہ ہم انشاءاللہ آپ تک علم اس طریقے سے پہنچاتے رہیں۔ تو ناظرین، آپ کو اگر کوئی بھی سوال پوچھنا ہے تو ہمارے میرپر ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر کے اس میں کامنٹ پہ آ جائیں، وہاں پہ آپ کوئی بھی سوال پوچھ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ العزیز ہم آپ کو اس کا جواب پہنچائیں گے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک انتظار کریں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔